یہ وہ شبیہ آزادار جو مولا حسن عسکری کے جنازے کی یہ عزیز لا رہے ہیں ان کے آنے تک ایک جملہ سن لو یہ تم نے بنائی ہے امام زمان کے بابا کا جنازہ تب لوگوں نے اٹھایا روایت کہتی ہے کوئی شخص آگے بڑھا جنازہ پڑھانے لگا امام زمان نے دامن کھینچا کہا پیچھے ہٹ اپنے بابے کا جنازہ میں پڑھاؤں گا حسن عسکری مولا تیرا جنازہ تیرے مہدی نے پڑھایا آ کربلا میں دیکھ